नमल। कसरे का दार का लाउंज दोपहर के बावजूद अंधेरे में डूबा लगता था। खिड़कियों के आगे ब्लैक आउट ब्लाइंडर्स गिरे थे, गोया रोशनी के सारे रास्ते काट दिए गए हों। वो बड़े सोफे पे लंबा लेटा था, रफ ट्राउजर्स और आधी आस्तीन की टी शर्ट पहने, बड़ी शेव और सुर्ख आंखें लिए। वो छत पे झिलमिलाते फानूस को देख रहा था। उसके कदमों के करीब हाथ बांधे एक आला पुलिस अफसर खड़ा था और साथ रईस। वो मुल्क से फरार हो चुके हैं, मगर हम उन्हें ढूंढ लेंगे। तावान के लिए कोई कॉल भी नहीं की। उनका मकसद आपको अजियत देना था। पुलिस अफसर सर झुकाए डरते डरते इतला दे रहा था। और हम ये मामला फारिस काजी पे भी नहीं डाल सकते, क्योंकि वो इस वक्त जख्मी हालत में अस्पताल में दाखिल था। और हाशिम ने बेजारी से हाथ उठाकर उसे रोका। वो ऐसे काम नहीं करता। बेटियां सबके बराबर होती हैं। सुर्ख आंखों से उसने पुलिस वाले को घूरा था। सर, आपने बहुत गलती की। इतने शातिर मुजरिमों को एक कमरे में बंद करके आग लगानी चाहिए। उन्होंने जवाबी हमला तो करना था ना। बकवास मत करो मेरे सामने। वो झटके से उठ बैठा, नंगे पैर जमीन पे उतारे। मैं उनमें से एक एक को दोबारा उसी तरह जला कर मारूंगा, और अगर मुझे सोनिया ना मिली तो तुम लोगों के बच्चे भी महफूज नहीं रहेंगे। उंगली उठाकर वो उसे तंबीह कर रहा था। तुम लोगों को भी जो ज़्यादा पैसे दे उसके साथ मिल जाते हो। ये हो ही नहीं सकता कि वो पुलिस के होते हुए एक बच्ची को वहाँ से निकाल कर ना ले जाए और किसी को मालूम भी ना हो। मैं सिर्फ सोनी के मिलने का इंतज़ार कर रहा हूँ। फिर देखना मैं तुम सबके साथ क्या करता हूँ। उसे घूरते हुए वो झटके से उठा और सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। सीढ़ियाँ तारीक थीं, सारी दुनिया तारीक थी। अपने कमरे में आकर वो रुका, कार की चाबी ढूंढने लगा। रोज़ की तरह आज भी उसे शहर के कोने कोने छान मारने जाना था। मेज़ पे चाबियाँ उठाते हुए वो रुका। वहाँ डिजिटल फ़ोटो फ्रेम लगा था, जिसमें तस्वीर का स्लाइड्स मध्यम सा शो मौसीकी के साथ चल रहा था। हाशिम रुक कर देखने लगा। आंखों में यासियत सी उतर आई। उसके बचपन की तस्वीर, वो और डैड, स्टैनफोर्ड के दिनों की तस्वीर, उसकी डिग्री, और उस पे बड़ा बड़ा सा कारदार लिखा था। हर दूसरी तस्वीर में औरंगज़ेब उसके साथ थे। उसके शाना तकते उसको मुस्कुरा कर देखते। वो उसे कहा करते थे, वही उन जैसा है, वही उनके कारोबार, उनकी विरासत का असल हकदार है। जवाहरात बेएतबार और शेरू निकम्मा था। अलीशा कुछ थी ही नहीं, सब हाशिम था। हाशिम संभाल लेगा। और अब आहिस्ता आहिस्ता ये हकीकत उसके ऊपर अयां हो रही थी कि उसकी सारी ज़िंदगी एक झूठ के सिवा कुछ भी नहीं थी। हर वो शय जिस पे उसने फ़ख्र किया था, जिससे उसने मोहब्बत की थी, कुछ भी उसका ना था, कुछ भी उसका ना रहा था। उसने आंखें बंद की। गरम गरम आंसू गाल पे लुढ़कने लगे। फिर उसने दराज खोली। अंदर से उसका पिस्तौल रखा था, उसकी हर शय की तरह बेशकीमत और ब्रांडेड। उसने पिस्तौल निकाला और लोड किया। अंधेर लाउंज में रईस और पुलिस ऑफिसर खड़े धीमी सरगोशियों में सोनी को ढूंढने के बारे में बात कर रहे थे। जब उन्होंने वो होलनाक फायर सुना, दोनों ने चौंक कर सर उठाया। हाशिम, रईस के लबों से निकला। वो दोनों दीवानावार ऊपर भागे, सीढ़ियाँ अबूर की, और कमरे का दरवाज़ा धाड़ से खोला। कमरे के कोने में रखा एक्वेरियम, जो वो कई दिन पहले इधर ले आया था, चकनाचूर हुआ पड़ा था। पानी गिर गया था। सामने हाशिम खड़ा था और उसके हाथ में पिस्तौल था। सर, अब ठीक हैं? रईस ने बदहवासी से पूछा। हाशिम कारदार ने नागवारी से उसे देखा। मुझे क्या होना है? इतना कमज़ोर नहीं हूँ कि हार मान लूँगा। मैं सिर्फ अपने पछतावों की आखिरी निशानी ख़त्म कर रहा था। जो किया बिल्कुल ठीक किया। 10 बार फिर करूँगा। एक दफ़ा मुझे सोनी मिल जाए, फिर मैं सबको बताऊँगा कि मेरी बेटी को अजियत देने वालों के साथ क्या होना चाहिए। अब चलो। गन जेब में अड़सते हुए वो आगे बढ़ गया। रईस ने भी इख्तियार सुकून का सांस लिया था। आज फिर उन्हें शहर का हर कोना रात गए तक छानना था। ऐमन के रिश्तेदारों को ढूंढ ढूंढ कर उनके घरों में धावा बोलना था, उनको हरासा करना था। वो कहाँ जा सकती है? कोई तो बता देगा। एयरपोर्ट में मुख्तलिफ इतलात की आवाज़ें स्पीकर्स में गूंज रही थीं। रश काफ़ी था, आवाज़ें, शोर। ऐसे में वीआईपी लाउंज में एक सोफे पे नौशरवान बैठा था और बार बार घड़ी देख रहा था। वो अकेला था, सारे मजमे में भी अकेला। करीब आते कदमों की आहट महसूस की तो सामने देखा। सादी यूसुफ वहाँ से चला आ रहा था, सफ़ेद शर्ट के आस्तीन कोहनियों तक चढ़ाए,
وہ سنجیدہ چہرے اور چبھتی ہوئی نظروں کے ساتھ اس کے عین سامنے آ رکا۔ شیرو بے اختیار اٹھ کھڑا ہوا۔ پبلک پلیس پہ بلایا تم نے نوشروان، لیکن میں اس دفعہ گھر والوں کو بتا کر آیا ہوں، ورنہ سیکیورٹی سسٹم نظر گھما کر CCTV کیمروں کو دیکھا اور سیکیورٹی اہلکاروں کا بھروسہ نہیں ہے مجھے۔ پھر اپنی گھڑی دیکھی، میرے پاس صرف 10 منٹ ہے، جو بھی کہنا ہے بغیر تمہید کے کہو۔ نوشروان چند لمحے تذبذب سے اسے دیکھے گیا۔ سلک کی گرے شرٹ اور سیاہ کوٹ پہنے وہ بال چھوٹے کٹوا کے پہلے سے بہت مختلف نظر آ رہا تھا۔ سونیا ابھی تک نہیں ملی، مجھے اس کا بہت افسوس ہے۔ ہم بھی تلاش کر رہے ہیں، اپنے طور پہ جتنا ہو سکا کریں گے۔ اور کچھ؟ اس کا لہجہ سپاٹ تھا۔ سادی، کیا تم مجھے معاف نہیں کر سکتے؟ وہ ایک دم جذباتی سا ہو کر بولا۔ کیا تم مجھے اس بوجھ سے آزاد نہیں کر سکتے؟ میں جیل گیا، میں عدالتوں کے چکر کاٹتا رہا، ہمارا خاندان ٹوٹ گیا، اپنے سوشل سرکل میں مذاق بن کر رہ گیا۔ کیا تم میری سزا ختم نہیں کر سکتے؟ اس کی آواز آخر میں گلوگیر ہو گئی تھی۔ سادی نے ایک گہری سانس لی، صوفے پہ بیٹھا اور اسے اشارہ کیا، بیٹھو۔ وہ کسی معمول کی طرح سامنے بیٹھ گیا۔ دم سادے۔ اب سادی نے آگے کو جھکا، ہاتھ باہم پسائے، غور سے اسے دیکھتے ہوئے بات کا آغاز کیا۔ میں تمہارا کون تھا نوشروان؟ نوشروان سے کچھ بولا نہیں گیا۔ میں تمہارا دوست تھا جس نے تمہاری جان بچائی تھی، جو یونیورسٹی میں تمہاری ہر طرح سے اخلاقی طور پہ مدد کرتا تھا، مگر تم نے پہلے مجھ سے لڑائی کی، پھر مجھ سے حسد شروع کیا۔ کیا تھا اگر تم اس بات کو اپریشیٹ کر لیتے کہ ایک مڈل کلاس کا لڑکا اتنا پر اعتماد ہے، مگر تم جلنے لگے۔ تم نے ہر موقع پہ مجھے نیچے دکھانے کی کوشش کی۔ لوگ کہتے ہیں پہلا قتل عورت پہ ہوا تھا، غلط کہتے ہیں، پہلا قتل حسد کی وجہ سے ہوا تھا۔ قابیل نے تب نہیں مارا حابیل کو جب یہ فیصلہ ہوا کہ حابیل اس لڑکی سے شادی کرے گا جس سے قابیل کرنا چاہتا ہے، اس نے تب مارا اسے جب اللہ نے حابیل کے حق میں فیصلہ دیا۔ پہلے اس کا حابیل سے مقابلہ تھا، اب وہ حابیل سے جیلس ہوا تھا۔ تم نے جب مجھے مارنا چاہا تو میں نے وہی کہا جو حابیل نے اپنے بھائی سے کہا کہ میں تم پہ ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، لیکن تم نے مجھے گولیاں ماری، مجھے بھوٹ مارے، کیا میں وہ بھول سکتا ہوں؟ شیرو کا چہرہ جھک گیا، کان گلابی پڑ رہے تھے۔ جب میں قید میں رہا تو روز سوچتا تھا، کیا میں وہ بھول سکتا ہوں، تمہیں معاف کر سکتا ہوں؟ پھر مجھے احساس ہوا کہ ہاں، میں یہ کر سکتا ہوں۔ نوشروان نے جھٹکے سے سر اٹھایا اور بے یقینی سے اسے دیکھا۔ وہ پرتپش نگاہوں سے اسے دیکھتا کہہ رہا تھا، تمہیں لگتا ہے کہ میں اتنا بے رحم اور انتقام میں اندھا ہو گیا تھا کہ ہر قیمت پہ تمہاری پھانسی چاہتا تھا؟ نہیں نوشروان، حالانکہ قصاص میرا حق تھا، مگر میں چاہتا تھا تم اپنی اصلاح کرو۔ تم نے زمر کو بھی بچایا تھا، تم اپنی معافی، اپنی نجات کہاں کہاں نہیں ڈھونڈتے رہے، مگر تم میرے پاس نہیں آئے۔ تم آئے بھی تو میں تمہیں معاف نہ کرتا، کیونکہ میں چاہتا تھا تم دنیا کے سامنے مانو، عدالت میں اعتراف کرو، یا عدالت اس بات کو مانے کہ میں سچ کہہ رہا تھا۔ اگر اصلاح چاہتے ہوئے تم مان لیتے یا اپنے بھائی کو روکتے کہ مجھ پہ اور میرے خاندان پہ کیچڑ نہ اچھالتا رہے، مگر تم خاموش رہے۔ تم برادران یوسف کی طرح سمجھتے ہو کہ اس گناہ کے بعد ہم نیکوکار ہو جائیں گے، والا طریقہ درست ہے۔ نہیں نوشروان، اصلاح کے سفر کی بنیاد جھوٹ پہ نہیں رکھی جاتی، سچ پہ رکھی جاتی ہے۔ عدالت میں جھوٹ کو بڑے جھوٹ سے بے شک ہرایا جائے، مگر زندگی میں جھوٹ کو سچ سے ہی ہرانا چاہیے۔ میں اعتراف کرنا چاہتا تو مجھے پھانسی ہو جاتی۔ وہ دبا دبا سا چیخا تھا، آنکھیں پھر سے گلابی پڑنے لگی تھیں۔ میں نے کہا نا، میں فیصلہ کر چکا تھا۔ اگر تم اعتراف کر دیتے، اگر عدالت تمہیں مجرم مان لے تو میں بھی تمہیں معاف کر دوں گا، مگر تم اصلاح والی زندگی نہیں چاہتے تھے، تم صرف زندگی چاہتے تھے۔ تم ایک دفعہ اعتراف کر کے تو دیکھتے، میں خود سارے الزام واپس لے لیتا۔ ایک دفعہ پھر تم نے مجھے سمجھنے میں غلطی کی۔ میں صرف اس ملک میں ایک پریزیڈنٹ سیٹ کرنا چاہتا تھا کہ ہاں، طاقتور بھی قانون کے ہتھوڑے تلے آ سکتا ہے، مگر تم بزدل نکلے۔ وہ سپاٹ انداز میں کہتا اٹھ کھڑا ہوا، اس لیے میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ میں وہ 3 گولیاں بھی بھول سکتا ہوں، مگر تم نے ایک زخمی پڑے دوست کو بوٹ سے ٹھوکریں ماری تھیں، میں وہ نہیں بھول سکتا۔ پھر رک کر بولا، حابیل کو مارنے کے بعد قابیل کو پھانسی نہیں دی گئی تھی؟
मुक़द्दस किताबों में आता है कि उसके माथे पे खुदा ताला ने एक मोहर लगा दी थी और बनी नौ इंसान पे उसका कत्ल हराम कर दिया था। वो सारी उम्र इस निशान को लिए भटकता रहा, मगर लोग उसको इस निशान के सबब पहचान लेते और उसको कत्ल न करते। वो सैकड़ों साल ज़िंदगी की कैद में रहा। हर काबिल का मरना ज़रूरी नहीं होता। मैं चाहता हूँ तुम भी काबिल की तरह भटकते रहो, क्योंकि हाशिम फिर भी अपने प्यारों से मुखलिस तो है। उनको मार सकता है, उनको जला सकता है, कैद कर सकता है, मगर उनको धोखा नहीं देता है। तुमने तो हाशिम को भी सिर्फ इस्तेमाल किया। हर काबिल का मरना ज़रूरी नहीं होता शेरू। वो रुका और तस्दीक की। मगर तुम्हारा नाम नौशेरवान है। साथ ही यूसुफ ने एक मलामती नज़र उस पर डाली और मुड़ गया। नौशेरवान भीगी आंखों से उसको दूर जाते देखता रहा। अपने माथे पे लगी दहकती मोहर को वो अभी से महसूस करने लगा था और उसी वक्त कसरे करतार में बने जवाहरात के पुरतायुश कमरे में कोई और भी हिसाब किताब लेने बैठा था। वो खिड़की की तरफ रुख किए बैठी, चूहे की सूरत होठ सर पे गिराए दृष्टि से पीछे कुर्सी पर बैठे हारून से कह रही थी, क्यों आ जाते हो हर रोज़ मुझे कचौके लगाने? तुम्हारी मुलाजमा मुझे आने देती है, मैं क्या करूं? वो टांग पे टांग जमाए 3 पीस में मलबूस थे। इस बात पे मुस्कुरा के शाने उचकाते हुए बोले थे, और फिर मुझे अच्छा लगता है तुम्हारे साथ बैठकर आप ही को याद करना। वैसे क्या अब एहसास हुआ हाशिम को कि किसी की बेटी को छीनना कैसा होता है? वो तल्खी से हंसी, जैसे तुम्हें अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत थी। हरगिज़ नहीं, किसी को अपनी औलाद से इतनी मोहब्बत नहीं हो सकती जितनी मुझे अपने बेटों से है। हर किसी को अपनी औलाद प्यारी होती है जवाहरात, मुझे भी थी। वो दृष्टि से बात काट कर बोले थे, मगर मैं हाशिम को इस तरह दीवानावार एक का गिरबान नहीं पकड़ सकता था। मैं तुम लोगों का मुकाबला नहीं कर सकता था। मैं खुद को मज़ीद ताकतवर बनाना चाहता था ताकि कभी तो तुमसे इंतकाम ले सकूं। मैंने कुछ नहीं किया भाभी के साथ, हाशिम ने किया जो भी किया। तुमने और बहुत कुछ किया है। पहले मेरी बीवी पे इल्ज़ाम लगाया, उसका स्कैंडल बनवाया, मैंने उसे कैद में डाल दिया तो तुमने उसको वहाँ से निकाल ले गई। तुमने मेरी बीवी को मरवाया, उसके जेवर हथियार लिए, एंटीक नादिर ज्वेलरी। उसकी वजह से मेरी बेटी तबाह हो गई, वो कह रहे थे, और एक एक लफ्ज़ में दर्द सा बसा था। मैं उसे कभी वक्त नहीं दे सका। वो मौत से ऑब्सेस्ड होती गई। मैंने उसकी हिफाजत करनी चाहिए, उसको बॉडीगार्ड खरीद कर देना चाहा, मगर कोई मेरे इशारे पे ना चला, ना तुम लोग, ना जुमर और ना फारिस। यहाँ तक कि हाशिम ने उसे छीन लिया। चले जाओ तुम यहाँ से। मैरी, मैरी, वो हज़ानी अंदाज में चिल्लाने लगी, इस आदमी को निकालो यहाँ से। मगर वो खुद ही उठ खड़े हुए थे और कोट का बटन बंद करते हुए बोले थे, एक दफ़ा फिर तुम्हारी हालत पे बहुत अफसोस हुआ जवाहरात। बाहर आकर कार में बैठते हुए हारून उबैद ने मोबाइल निकाल कर ईमेल्स खोली तो तीसरी मेल देखकर लबों पे मुस्कुराहट दौड़ गई। उन्होंने उसमें मौजूद नंबर देखकर उसको कॉल मिलाई। थोड़ी देर बाद वो फ़ोन पे कह रहे थे, आपको बकाया रकम, ऑस्ट्रेलियाई शहरियत और सफरी दस्तावेज़ात आज मिल जाएंगी। डॉक्टर रहमान, उस रात आपने मुझे कॉल करके अपनी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन फ़ैसला किया था। फिर रुक कर सुनने लगे। बेफिक्र रहिए, बच्ची कहाँ है, जिंदा भी है या नहीं, ये आपका मसला नहीं है। वो उस रात के बाद से मेरा मसला है। और मुस्कुरा के फ़ोन बंद कर दिया। स्याह शीशों वाली कार तेज़ी से सड़क पे दौड़ती रही और वो ज़ख्मी मुस्कुराहट के साथ बाहर देखते रहे। रात गहरी हो रही थी और शहर की एक पुरौनक सड़क पे हाशिम की कार दौड़ती जा रही थी। वो फ्रंट सीट पे बैठा था और खिड़की से बाहर वीरान नज़रों से देख रहा था। रईस कार ड्राइव करते हुए उसको सोनिया के अगवा की तफ्तीश के बारे में आगाह कर रहा था, मगर वो बस दुखी नज़रों से बाहर देखे जा रहा था। शहर रोशनियों से मुनव्वर था। दुनिया उसकी ज़हनी हालत से बेनियाज अपनी रूश पे चल रही थी, बह रही थी, जल रही थी, और वो कितना पीछे रह गया था। ज़िंदगी में एक ही सच बचा था, सोनिया, और उसने उसे भी खो दिया था। वो कहाँ जाए, वो क्या करे? वो आंखें बंद करके कोनियाँ सहलाने लगा। कार रुकी तो उसने चौंक कर सर उठाया। सर, यहाँ मार्केट में डॉक्टर एमन के भाई की शॉप्स हैं। मैं बंदे ले जाकर उनसे ज़रा बात करता हूँ, आप बैठे। मुझे आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही। हाशिम ने महज सर हिला दिया और सर दोनों हाथों में गिरा के वहीं बैठा रहा। आगे पीछे रुकती गाड़ियों के दरवाजे खुले और बंद होने की आवाज़ आई।
پھر گارڈز کے دور جانے کی چاپ سنائی دیتی رہی۔ وہ آنکھیں موندے بیٹھا رہا۔ ٹھک ٹھک شیشہ کھڑکا تھا۔ اس نے بیزاری سے آنکھیں کھولی اور گردن موڑی۔ کھڑکی پہ ایک شخص جھکا ہوا تھا اور اسے باہر آنے کو کہہ رہا تھا۔ گول چشمے والا شخص، وہ اسے فوراً پہچان گیا تھا۔ یہ وہی تھا جو ہر روز عدالت آیا کرتا تھا۔ ہاشم ایک جھٹکے سے دروازہ کھول کر باہر نکلا، پھر اچنبے سے اس کے ساتھ کھڑے 2 افراد کو دیکھا۔ جی؟ خشک آواز میں پوچھا۔ ہاشم کاردار، آپ کو ہمارے ساتھ چلنا ہوگا۔ ہاں ہاں، مگر کیوں؟ اس کا ماتھا ٹھٹکا۔ ہمیں آپ سے کچھ سوالات کرنے ہیں، آپ کو ہمارے آفس آنا ہوگا۔ چشمے والا بے تاثر انداز میں کہہ رہا تھا۔ اندھیرے میں کار کے ساتھ کھڑے ان تینوں کو اس نے مشکوک نظروں سے دیکھا۔ کون ہو تم لوگ؟ چشمے والے نے اپنے کوٹ میں ہاتھ ڈالا اور ایک بیج بواں کاٹ کے اس کے سامنے لہرایا۔ ہاشم کے جبڑے کی رگیں تن گئی۔ اس نے تھوک نکلا۔ سو تم لوگ سرکاری خفیہ ایجنسی کے آفیسرز ہو؟ گڈ گڈ۔ اس نے کمال ضبط سے سر کو 2-3 دفعہ اثبات میں ہلایا۔ مجھ سے کیا بات کرنی ہے؟ مسٹر کاردار، آپ کے خلاف ٹیرر فائنینسنگ کے الزامات ہیں۔ ہمیں آپ سے اس حوالے سے بات کرنی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ اپنی بیٹی کے لیے کافی پریشان ہیں، مگر وہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ ہمیں آپ کو یہاں سے لے جانا ہے۔ پہلی بات، مجھے اریسٹ وارنٹ دکھاؤ۔ وہ انگلی اٹھا کر سختی سے تنبیہ کرتے ہوئے بولا۔ دوسرا، میں امریکی شہری ہوں، میرے پاس مرینڈا رائٹس، خاموش رہنے کے حقوق ہیں۔ میں اپنے وکیل کی موجودگی کے بغیر کچھ نہیں کہوں گا۔ تیسرا، مجھے اپنی ایمبیسی کال کرنی چاہیے، اور ایک امریکی شہری کو حراست میں لیتے وقت تم لوگوں کو لازمی میری ایمبیسی سے ڈیل کرنا ہوگا۔ اور چوتھی بات، میں تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، اگر تم مجھے اپنے وکیل کو کال کرنے دو، اور ہاں، میں ہتھ کڑی نہیں لگواؤں گا، کوئی مجھے ہاتھ نہیں لگائے گا۔ مسٹر کاردار، چشمے والا 2 قدم آگے آیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ ہم آپ کو گرفتار نہیں کرنے آئے، ہم ایجنسی کے لیے کام کرتے ہیں۔ پولیس گرفتاری کرتی ہے، ہم صرف اغوا کرتے ہیں، کیونکہ ہم وکیلوں، عدالتوں اور سفارت خانوں کے جھنجٹ میں نہیں پڑتے۔ ہمارے ہاں ملزم نہیں ہوتے، صرف مجرم ہوتے ہیں، اور ہم مجرم کو صفائی کا حق نہیں دیا کرتے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ہاشم کو گریبان سے پکڑا، گاڑی سے لگایا۔ دوسرے آفیسر نے اس کا چہرے کا رخ موڑا، پھر اس کے بازو پیچھے لے جا کر زبردستی کلائیاں قریب لے کر آیا اور ان میں ہتھ کڑی ڈال کر کلک کے ساتھ بند کی۔ ہاشم سرخ پڑتا چہرہ لیے ضبط سے کہہ رہا تھا۔ مجھے اپنی ایمبیسی کو کال کرنی ہے، میں اپنے رائٹس جانتا ہوں۔ ہاشم کاردار، اس نے ہاشم کے کان کے قریب جا کر کہا، آج سے آپ ایک مسنگ پرسن ہیں۔ اور دوسرے نے اس کے منہ پہ سیاہ بیگ گرا دیا۔ ساری دنیا جیسے بجھ گئی تھی۔ اندھیرا، تاریکی، ہر سو تاریکی۔ انٹروگیشن روم میں چھت پہ ایک تیز، سورج جیسی تیز اور آگ جیسی جھلساتی روشنی والا بلب جھول رہا تھا۔ باقی کمرہ اندھیرے میں ڈوبا تھا۔ ایک میز بچھی تھی جس کے اوپر ہاشم بیٹھا تھا۔ کونیاں میز پہ جما رکھی تھی اور وہ چندھیائی ہوئی آنکھیں مل رہا تھا۔ سامنے چشمے والا آفیسر بیٹھا تھا، مگر اب اس نے چشمہ نہیں پہن رکھا تھا۔ وہ ایک کھلی فائل کو دیکھتے ہوئے کڑے انداز میں پوچھ رہا تھا، تم نے ہاشم کاردار کورٹ میں آن ریکارڈ عسکری گروپس کے بارے میں ایسی معلومات دی ہیں جو جنون ہیں۔ تمہیں کیسے معلوم ہوئیں وہ باتیں، اگر تم ان کا حصہ نہیں ہو تو؟ ہاشم ٹیک لگا کر بیٹھا اور نفی میں سر ہلایا۔ اپنے وکیل اور ہائی کمیشن کی غیر موجودگی میں ایک لفظ بھی نہیں بولوں گا۔ تم نے شوال کی مسجد کے نیچے واقع عسکری ٹریننگ سینٹر کا ذکر کیا تھا۔ وہ انتہائی حساس معلومات تھیں، کیسے ملی؟ پھر وہ آگے ہو کر طنز سے بولا، کیا تم نے غلطی سے بول دیا تھا؟ اوپس، ہاشم نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے شانے اچکائے۔ وہ بہت ڈھیٹ تھا۔ آفیسر مسکرایا۔ ہم شروع لائٹ ٹارچر سے کرتے ہیں۔ بلب کی طرف اشارہ کیا، جس سے ہاشم کے سر میں درد ہونے لگا تھا، مگر وہ ضبط سے مضبوط اعصاب کا مظاہرہ کرتے بیٹھا نظر آ رہا تھا۔ پھر مختلف اقسام کے ٹارچر اپلائی کرتے ہیں۔ کچھ نہیں بولو گے تو کسی بے نشان قبر میں دفنا آئیں گے، لیکن اب تم سورج نہیں دیکھ سکو گے کاردار۔ مجھے 24 گھنٹے کے اندر عدالت میں پیش کرنا ہے تمہیں۔ تمہارے پاس فی الحال ایسا کوئی حق نہیں ہے۔ ہے، میرے پاس خاموش رہنے کا حق ہے، وہ اطمینان سے بولا تھا۔ میں امریکی شہری ہوں، میرے پاس مرینڈا رائٹس ہیں، اور میں پاکستانی شہری بھی ہوں۔ میرے پاس آرٹیکل 13 موجود ہے۔ تم وقت ضائع کر رہے ہو۔ تم نے کورٹ میں بہت کچھ بولا ہے، اپنے منہ سے تم نے اپنے لیے گڑھا کھودا ہے۔
تب میں ملزم نہیں تھا، اب ہوں۔ تب میرے پاس خاموشی کا حق نہیں تھا، اب ہے۔ ہاشم نے زور سے میز پہ ہاتھ مارا۔ جب بھی کوئی انسان ملزم بنتا ہے تو یہ حق اس کو فوراً مل جاتا ہے۔ اور وہ کہتے کہتے چپ ہو گیا، لب کھل گئے، آنکھوں میں شاق سا ابھرا۔ انہوں نے مجھے میرا حق نہیں استعمال کرنے دیا، اسی لیے وہ چونکا تھا۔ ایک دم سے سارے پزل حل ہو گئے تھے۔